आऊज़ु बिल्लाहि मिनश-शैतानिर-रजीम, बिस्मिल्लाहिर-रहमानिर-रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारी जो बात चल रही है वो हज़रत उस्मान के कातलीन के बारे में चल रही है। और पिछली 2 नशिस्तों में हमने देखा कि अ, सहाबा कराम जिनमें बदरी सहाबा शामिल हैं और जिनमें वो सहाबा शामिल हैं जिन्होंने हिजरत की, जिन्होंने इस्लाम के इब्तिदा में इस्लाम को कबूल किया। जैसा कि ज़ुबैर बिन अव्वाम के बारे में, हज़रत ज़ुबैर बिन अव्वाम के बारे में आता है, जो नबी अकरम के फूफीज़ाद भी हैं, हज़रत सफ़िया के की तरफ से। और उन्होंने अपनी कम उम्री में ही इस्लाम कबूल किया। 12 साल भी आता है, 15 साल भी आता है। और वो जो पहली हिजरत हुई थी हबशा की तरफ, उसमें भी वो शामिल थे। तो हज़रत ज़ुबैर का जो हमने पिछले सेशन में बात की, उनके बारे में भी हमने देखा कि जो कातलीन उस्मान थे, उनमें वो भी शामिल थे, उनका भी हिस्सा था। इसके साथ-साथ हमने हज़रत तलहा के बारे में भी पढ़ा कि उनका भी उसमें एक कलीदी रोल शामिल था, जिसकी बिना पे मरवान बिन हकम ने, जो बनु उमय्या से था और हज़रत उस्मान भी बनु उमय्या से थे, तो हज़रत उस्मान के बदले में मरवान बिन हकम ने हज़रत तलहा के तीर भी मारा था कि क्योंकि वो ये समझता था कि ये हज़रत उस्मान के कत्ल में शरीक है। तो अभी जो तीसरी शख्सियत है, जिनके बारे में हम अभी बात करेंगे, वो काफ़ी मशहूर और काफ़ी काबिल एहतराम शख्सियत इस्लाम की, मुसलमानों की, जिनका जिनके बारे में तारीख़ की कुतुब में आता है कि वो भी हज़रत उस्मान से काफ़ी नाखुश थीं। वो हैं हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा। तो ये तारीख़ तबरी है, तारीख़ तबरी है, जिल्द सोम है और इसमें वाक़यात हैं हज़रत उमर की खिलाफ़त से लेके हज़रत अली की खिलाफ़त तक। तो यहाँ पे सफ़ा नंबर जो है वो हिस्सा दोम, जिल्द नंबर सोम और हिस्सा दोम है इसका, और सफ़ा नंबर 60 है और खिलाफ़त राशिदा हज़रत अली की खिलाफ़त के बारे में मामलात, जो वाक़यात हैं उनके बारे में। अच्छा, बात यहाँ से शुरू हो रही है किसासे उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु का मुतालबा कि जब हज़रत उस्मान मदीना में कत्ल हो गए, तो हज़रत आयशा और कुछ असहाब ने मिलके हज़रत उस्मान के खून के बदले के लिए एक कैम्पेन की, जिसको किसासे उस्मान का लक़ब दिया गया, नाम दिया गया। अच्छा, इस ऊपर वाला जो 59 नंबर सफ़ा है, इस पे भी काफ़ी इम्पोर्टेंट बातें पढ़ने वाली हैं कि जिसमें जो आप पढ़ सकते हैं, खुद भी पढ़ सकते हैं कि हज़रत अली ने फरमाया कि मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अपने आप से ज़्यादा किसी को खिलाफत का हकदार नहीं समझता था। यानी हज़रत अली का ये अपना कौल है कि मैं खिलाफत का हकदार था। ख़ैर, जो हमारी अभी बात हो रही है वो हज़रत उस्मान पे हो रही है। तो ये किस्सा से उस्मान का मुतालबा, इस पे जो तारीख़ तबरी में जिल्द सोम हिस्सा दोम में वाक़या नक़ल हुआ है, वो वाक़या देखते हैं कि एक पूरी सनद है कि असद बिन अब्दुल्ला और दीगर चंद उलमा के हवाले से मुझे ये तहरीर करके रवाना किया कि जब हज़रत आयशा मक्का से वापस लौटी और सरफ़ पर पहुँची। आपको साथ-साथ बता दूँ कि हज़रत आयशा जब हज़रत उस्मान के घर का मुहासरा हुआ था, तो ये हज पे गई हुई थी। ये मक्का में थी, हज़रत उस्मान मदीना में थे। ठीक है? कि जब हज़रत आयशा मक्का से वापस लौटी और सरफ़ पर पहुँची, सरफ़ जो है तकरीबन 7-8 मील, जो मदीना मनव्वरा है, उससे 7-8 मील के फ़ासले पे, यानी तकरीबन मदीना के अंदर पहुँच आई, मक्का से आ रही थी मदीना की तरफ। तो जब वापस आ रही थी सरफ़ के मुकाम पर, यानी 5-7 मील मदीना रह गया था, तो वहाँ इनकी मुलाकात हुई अब्द बिन किलाब से। इनकी मुलाकात अब्द बिन कुलाब से हुई। इसके बाप का नाम अबू सलमा था, लेकिन ये माँ की जानिब मंसूब किया जाता था। हज़रत आयशा ने इसे देखकर फरमाया, "तुम इस वक़्त खूब आए।" यानी देख के उनको लगा कि इसके पास कोई न्यूज़ होगी, तो कहा कि तुम बड़े टाइम पे आए हो। अब बिन अबी सलमा ने अर्ज़ किया, "लोगों ने उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु को कत्ल कर दिया है और 8 रोज़ तक कोई खलीफा नहीं था।" तो हज़रत आयशा ने फरमाया, "फिर लोगों ने क्या किया?" अब ने फरमाया, अहले मदीना ने बाहम जमा होकर, यानी एक कंसेंसस करके, एक जमात, एक इकट्ठा होकर मशवरा किया और आखिरकार एक भलाई उन्होंने हासिल कर ली। अहले मदीना ने अ, अहले मदीना ने बाहम जमा होकर मशवरा किया और आखिरकार उन्होंने अ, आखिरकार एक भलाई उन्होंने हासिल कर ली। इन सब ने अली बिन अबी तालिब पर इत्तेफ़ाक कर दिया, यानी उनको खलीफा मान लिया हज़रत उस्मान को। हज़रत आयशा ने फरमाया, "काश कि ज़मीन और आसमान इससे कबल बाहम मिल जाते और तेरे इस साथी की खिलाफत कायम न होती।" यानी उन्होंने उस पे जो है काफ़ी गुस्से का इज़हार किया कि लोगों ने हज़रत अली को हज़रत उस्मान के बाद खलीफा मुंतखब कर लिया है। और इतनी वो इस पे बरहम हुई कि उन्होंने कहा कि मुझे वापस ले चलो। यानी वो मक्का से आ रही थी और उन्होंने मदीना में एंटर होने वाली थी, 6 मील रह गया था मदीना। तकरीबन 350 किलोमीटर से भी ज़्यादा सफ़र है, तो उन्होंने कहा, "नहीं, नहीं, आप मुझे वापस ले चलो, मुझे आगे मदीना नहीं लेके जाओ।" काफ़ी बरहम हुई इस बात पे कि हज़रत अली को खलीफा चुन लिया गया।
حضرت عائشہ صرف سے مکہ واپس لوٹی اور یہ فرماتی جا رہی تھی، خدا کی قسم عثمان رضی اللہ عنہ مظلوم قتل کیے گئے اور میں ان کے خون کا مطالبہ ضرور کروں گی۔ یعنی کہہ رہی تھی کہ حضرت عثمان کو مظلومانہ طور پہ قتل کیا گیا اور وہ ان کا مطالبہ کریں گے۔ اب جو سارا ان سے ماجرا بیان کر رہا تھا، کہنے لگا کہ ام المومنین، اگر اس انحراف کی کیا وجہ ہے، یعنی اس چینج کی کیا وجہ ہے جو آپ کی طبیعت میں آیا ہے، اور خدا کی قسم سب سے اول آپ ہی نے علی سے انحراف کیا ہے، یعنی وہ لوگ جنہوں نے جو خلیفہ ایکسیپٹڈ ہے، جس کو امت نے ایکسیپٹ کر لیا ہے، ان سے سب سے پہلا بندہ جس نے ان کی بیعت کو تسلیم نہیں کیا، ان کو خلیفہ تسلیم نہیں کیا، وہ آپ ہی ہیں۔ اور آپ تو پہلے کہا کرتی تھی اس ناسل عثمان کو قتل کر دو، یہ کافر ہو چکا ہے، کہ حضرت عائشہ یہ فتویٰ دیتی تھیں، یہ کہتی تھیں کہ حضرت عثمان کو قتل کر دو، یہ کافر ہو چکا ہے۔ اس کے بارے میں ایک جو واقعہ درج ہوا ہے تاریخی کتب میں، دوسری جو سورسز ہیں اس میں آیا ہے کہ حضرت عائشہ نے حضرت عثمان سے ایک مطالبہ کیا تھا، ایک میراث کا مطالبہ تھا ان کا، تو جس پہ حضرت عثمان نے ان کو وہ چیز نہیں دی، اور اس میں یہ بھی آتا ہے کہ حضرت عثمان نے کہا کہ جب حضرت ابوبکر نے حضرت فاطمہ کو ان کی میراث نہیں دی تھی، یا ان کے خیال میں میراث نہیں تھی، نبی کی میراث نہیں تھی، حضرت فاطمہ کو میراث نہیں ملی، تو آپ کا تو حق بالکل نہیں بنتا۔ تو اس پہ یہ کافی خفا بھی تھی حضرت عثمان سے، اور باقی معاملات کو بھی لے کے، جیسے اوپر والے سیشنز میں ہم نے بات کی حضرت طلحہ کی اور زبیر کی حضرت عثمان کے بارے میں، ایک اور باقی صحابہ کرام کی ایک اوپینین تھا۔ اس میں حضرت عائشہ بھی کافی کلیئر اوپینین رکھتی تھی کہ حضرت عثمان کے بارے میں کہ اس کو قتل کر دو، یہ تو کافر ہو چکا ہے، کافی اسٹرانگ اوپینین ہے۔ حضرت عائشہ نے بولا کہ ان قاتلین نے اولاً حضرت عثمان سے توبہ کرائی اور پھر انہیں قتل کر دیا۔ تو انہوں نے کہا کہ مجھے دکھ یہ ہے کہ حضرت عثمان سے انہوں نے پہلے توبہ کرائی اور پھر انہیں قتل کر دیا۔ میں نے پہلے قتل کے لیے کہا تھا، اب یہ کہہ رہی ہوں، اور اب یہ کہہ رہی ہوں، اور میرا آخری قول پہلے سے بہتر ہے۔ یعنی انہوں نے اپنا اوپینین حضرت عثمان کے قتل ہونے کے بعد چینج کر لیا۔ انہوں نے کہا پہلے میں نے کہا تھا کہ ہاں یہ کافر ہو گیا، اسے قتل کر دو، لیکن اب میں کہہ رہی ہوں کہ وہ مظلومانہ قتل ہوا ہے اور اس کا قصاص میں لازمی لوں گی۔ تو آگے پھر اس نے جو عبد ہے اس نے یہ ساری کہانی سن کے، بات سن کے ایک جو ہے اس پہ اشعار بھی کہے۔ اچھا، تو اس کے بعد حضرت عائشہ مکہ لوٹی، واپس آ گئی اور مسجد کے دروازے پر پہنچ کر سواری سے اتری اور حتیم جانے کا ارادہ کیا، یعنی وہ احاطہ مسجد کا، مسجد الحرام کا، وہاں ان کے لیے پردہ کر دیا گیا۔ ان کے پاس لوگ آ کر جمع ہو گئے۔ حضرت عائشہ نے لوگوں سے فرمایا، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ مظلوم قتل کر دیے گئے، اور خدا کی قسم میں ان کے خون کا مطالبہ ضرور کروں گی۔ تو یہ اسٹانس ہے حضرت عائشہ کا، اور اس کے بعد وہ جو جنگ جمل ہوئی اس کے معاملات اگلی نشستوں میں آئیں گے۔ کچھ باتیں ہم کر چکے ہیں۔ بات کرنے کا مقصد ابھی تک جو ہم بات دیکھ چکے ہیں کہ یہ بات کرنا ضروری کیوں ہے؟ کیونکہ قاتلین عثمان کا بہانہ بنا کے خلیفہ وقت جو تھے حضرت علی، جن کو امت نے تسلیم کر لیا تھا، ان کے خلاف جنگیں ہوئی، ٹھیک ہے؟ ان کے خلاف جنگیں ہوئی، اور ان جنگوں کے جو سول وارز ہیں، جو مسلمانوں کے درمیان جنگیں ہوئی، ان کے بہت برے جو ہے اثرات اور نتائج نکلے، جو آج تک امت میں موجود ہیں۔ تو یہ اس کا پس منظر جاننا لازمی ہے کہ سچویشن کیا تھی۔ تو اس میں دیکھا ہم نے ابھی تک کہ حضرت عثمان میں ایک بہت بڑے صحابی، جلیل القدر صحابی، عشرہ مبشرہ میں جن کا نام آتا ہے، حضرت طلحہ بن عبید اللہ، کافی سخت سٹانس رکھتے تھے، اور ان بلوائیوں کے ساتھ مل کے وہ حضرت عثمان کی مخالفت میں بھی شامل تھے اور ان کے قتل میں بھی شامل تھے۔ اور اسی پہ مروان بن حکم نے ان کو تیر مارا تھا اور ان کو قتل کیا تھا، کہ مروان کی نظر میں بھی حضرت طلحہ کا بہت بڑا رول تھا حضرت عثمان کے قتل میں۔ اسی طرح ہم نے دیکھا زبیر بن عوام، جو دوسرے بہت ہی بڑے جلیل القدر صحابی عشرہ مبشرہ میں بھی آتے ہیں، ان کو حواری بھی بولتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت ہی ینگ ایج میں اسلام قبول کیا، بدری ہیں، اور احد میں بھی حصہ لیا اور باقی جنگوں میں بھی حصہ لیا۔ ان کی تلوار کے بارے میں بھی احادیث آتی ہیں، یہ پہلی ہجرت بھی انہوں نے کی، لیکن حضرت عثمان کے قتل میں یہ بھی شریک تھے، جیسا کہ حضرت علی نے ان کو بلا کے مخاطب کر کے سیدھا سیدھا بولا کہ تم جس کا قصاص مانگ رہے ہو اس کے قتل میں تو تم خود شامل ہو۔ اور تیسری ہستی جو اس وقت آپ کے سامنے ہے وہ حضرت عائشہ ہیں، جنہوں نے اپنا جب امن امان تھا یا معاملات تھے، اس میں انہوں نے حضرت عثمان کے بارے میں بہت ہی اسٹرانگ اور ایکسٹریم پوزیشن رکھی، اور جب وہ قتل کر دیے گئے اور ان کو جب یہ خبر ملی کہ حضرت علی جو ہے خلیفہ بن گئے ہیں، تو وہ اس کو برداشت نہیں کر سکی، اور انہوں نے کہا کہ اب ہم حضرت عثمان کا، ان کے خون کا بدلہ ہم لازمی لیں گے۔ تو یہ کچھ تاریخی حقائق ہیں، کافی تلخ ہیں، لیکن ان کا سننا، ان کا پتہ ہونا ضروری ہے۔ تو یہ صفحہ نمبر 60، آپ خود بھی اس کو دیکھ سکتے ہیں، آن لائن یہ اویلیبل ہے، تاریخ تبری جلد سوم، اردو ترجمے کے ساتھ، حصہ دوم، 60 نمبر صفحہ، اور خلافت راشدہ پہ جہاں پہ حضرت علی کی خلافت کا بیان ہے، اس میں آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ بات، آپ کو یہ ریسرچ پسند آئی ہوگی، اور آپ انشاءاللہ خود بھی اس کا مطالعہ کریں گے اور دوسروں کو بھی بتائیں گے۔ اپنا خیال رکھیے، انشاءاللہ اگلے سیشن میں ملاقات ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔